مانے رہیں گے. السلام علیکم, ایس بی ایس نیوز کے ساتھ میں ہوں علیزہ قریشی. خبر شامل کرتے ہیں حیدرآباد سے. ڈیسٹک رپورٹر ذیشان علی کے رپورٹ کے مطابق حیدرآباد ڈاکٹر زین اللطیف نے ملاج اسکین سینٹر پر بابا قوم قائد اعظم محمد علی جناح کی یوم 145ویں پیدائشی موقع پر ایچ بی ایس نیوز کو بتایا کہ پاکستان ہمارے بزرگوں کی محنت سے حاصل ہوا. انہوں نے کہا کہ ہم پاک فوج کو سلام پیش کرتے ہیں جو اپنے لہو کا نذرانہ پیش کر کے ملکی ماں بیٹیوں کی حفاظت کرتے ہیں. ایچ پی ایس نیوز کو مزید بتاتے ہوئے کہا کہ تھائی لینڈ سے پاکستان آ کر 3 دن اپنی عوام کی خدمت کرنا چاہتا ہوں. انہوں نے مزید کہا کہ ملاجز ہارڈ ڈرائیو ٹرانسپلانٹ کے امراض میں مبتلا مریضوں کی خدمات کو اپنا فرض سمجھ کر ادا کرنا چاہتا ہوں.